من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين تمامی حاضرین ناظرین و سامعین اکرام کی خدمت میں عرض سلام و ادب ہے. جیسا کہ جو مصرہ دیا گیا ہے ابو طالب کے جیسا صاحب ایمان لے آؤ, اس مصرے پر ایک مطلع اور چند اشعار آپ کی پاکیزہ سماعتوں کے حوالے سماعت فرمائیے. بجز حیدر کوئی تو مصطفیٰ کی جان لے آؤ, بجز حیدر کوئی تو مصطفیٰ کی جان لے آؤ, بجز حیدر جان لے آؤ, پڑھے گودی میں جو قرآن وہ قرآن لے آؤ, پڑھے گودی میں جو قرآن وہ قرآن لے آؤ. علی جیسا تو ممکن ہی نہیں کوئی زمانے ممکن نہیں کوئی زمانے میں, علی جیسا تو ممکن ہی نہیں کوئی زمانے میں, اگر دم ہے مثال گزر و سلمان لے اگر دم ہے بلا دور ہوں گی اور رحمت کا نزول ہوگا, بلا دور ہوں گی اور رحمت کا نزول ہوگا, خلیل اللہ کے مانند گھر مہمان لے آؤ, خلیل اللہ کے مانند گھر مہمان لے آؤ. ابو طالب کرتے با صرف قرآن ہی بتائے گا, ابو طالب کرتے صرف قرآن ہی بتائے گا, کہو داؤد سے کہ لہجے قرآن لے آؤ, کہو داؤد سے لہجے قرآن لے آؤ. اور شعر کے موضوع کہ نبوت کا محافظ جز ابو طالب نہیں ممکن, ملے تاریخ میں
اگر انسان لے آو ملے تاریخ میں کوئی اگر انسان لے آو قصیدہ خالق نہج بلاغہ کے بدر کا الفاظ گر ہم رتبہ قرآن لے آؤ علی جیسا تو ممکن ہی نہیں کوئی زمانے میں اگر دم ہے مثال بزرو سلمان لے آؤ سمجھ میں آئے گا معیار تب نہج بلاغہ کا پے موضوع نگر قرآن کی میزان لے موزون گئے قرآن کی میزان لے آؤ مکمل نعت احمد سے مزین ہو سبھی مصر ابو طالب جیسا ہو کوئی دیوان لے آؤ ابو طالب کے جیسا ہو کوئی دیوان لے آؤ تضمین سمجھ میں فرمائیں حضرات کہ میرا چیلنج ہر ایک مورخ کو میرا چیلنج ہے تاریخ کے ہر ایک مورخ کو ابو طالب کے جیسا صاحب ایمان لے آؤ ابو طالب کے جیسا صاحب ایمان لے آؤ اور ایک شعر کربلا کے حوالے سے بھی الگ سے کہ لہین و جنگ کرنا بعد میں غازی سے تم پہلے مقابل کوئی اصغر کا سر میدان لے آؤ مقابل کوئی اصغر کا سر میدان لے آؤ مختصر فرمایا حضرات کہ کہا یونس خلد تاروں سے سجا رضوان لے آؤ پڑھے گودی میں جو قرآن